Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. I am speaking homeo and healer Dr. Aisha Nasir अपने चैनल समदा हीलिंग अवेयरनेस विद होम्यो नॉलेज। और फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल तो मैं आपसे माज़रत चाहती हूँ, वीडियो कुछ लेट हो गई। उसकी वजह यह है कि अल्हम्दुलिल्लाह मेरा न्यू क्लिनिक एंड समदा हीलिंग सेंटर की बहुत जल्द ओपनिंग है। उसकी ओपनिंग में मैं मसरूफ़ थी और अब भी मसरूफ़ हूँ, तो उसकी मसरूफ़ियत की वजह से वीडियो का सेकंड पार्ट कुछ लेट हो गया। लेकिन चलें, मेरे रब को यही मंजूर था। हम बात कर रहे थे मनफी सोच पर। थोड़ा सा मैं तसलसल को कायम रखने के लिए कुछ आपको रिव्यू दूंगी ताकि एक जो है वो आपको अगर आप सब में से कोई बात भूल गए हैं तो आपको याद आ जाए। हम बात कर रहे थे नेगेटिविटी पर, और नेगेटिविटी में हम बात कर रहे थे नेगेटिव थिंकिंग पे, और नेगेटिव थिंकिंग में हम बात कर रहे थे सेल्फ नेगेटिव थिंकिंग पर, यानी कि अपने लिए मनफी सोचना, यानी अपने आप के लिए हम खुद ही मनफी सोचते हैं। जो ये अपने लिए हमारी जो नेगेटिव थिंकिंग होती है, इसके ज़रिए जो है हमारे ब्रेन के इर्द गिर्द बैरियर्स लगना शुरू हो जाते हैं। जब एक दफ़ा हम एक जुमला मनफी अल्फाज़ों का बोलते हैं अपने लिए, यानी कि गलत चुनाव कर लेते हैं हम अल्फाज़ों का, जैसा कि मिसाल के तौर पर कि मैं कुछ नहीं कर सकती, मैं कुछ नहीं कर पाऊँगी, मेरे लिए ये बहुत मुश्किल है, मेरे वसाइल में कमी है, लोग क्या कहेंगे, या लोग मेरे अच्छे काम पर हौसला अफजाई नहीं करते, या मज़लूम का लफ्ज़ अपने लिए, बेचारे का लफ्ज़ अपने लिए इस्तेमाल करना। जब इस तरह के अल्फाज हम अपने लिए इस्तेमाल करते हैं और बार बार ये सोच जब हमारे दिमाग में आती है, तो एक दफ़ा जब सोच आती है तो एक नेगेटिव बैरियर लगता है, दूसरी दफ़ा आती है तो दूसरा नेगेटिव बैरियर लगता है, इसी तरह तीसरी दफ़ा, चौथी दफ़ा नेगेटिव बैरियर्स लगते चले जाते हैं, और हम इन्हीं सोचों में उलझते रहते हैं। हम अपने आप के साथ उलझते रहते हैं और इसी उलझनों का शिकार रहते हैं। और हमें जो है हम चाहते हैं कि हम अपनी इन सोचों से निकलें और हम आगे बढ़ें। और जब हम इस तरह से सोचते हैं तो हमारे जो ये अल्फाज हैं, बेचारा, मज़लूम, अपने आप को कमतर समझना, जाए इन अल्फाजों से वीक एनर्जी, नेगेटिव एनर्जी निकलती है। हमारे ब्रेन के इर्द गिर्द भी बैरियर लगाती है, फिर हमारी ज़िंदगी के कामों के इर्द गिर्द भी बैरियर लग जाते हैं, और हमारे बॉडी के अंदर जो मौजूद नेगेटिव एनर्जी होती है, क्योंकि खैर और शर तो साथ साथ है ना, नेगेटिविटी पॉजिटिविटी साथ साथ है, तो हमारे बॉडी के अंदर जो एक नेगेटिविटी फॉर एग्ज़ाम्पल मौजूद है, वो स्ट्रॉन्ग होती चली जाती है, वो ताकतवर होती चली जाती है, उसको तक़वियत मिलती रहती है। अब हमने क्या करना है, इन ख़यालात से अपने आप को निकालें ताकि हम अच्छे तरीके से आगे बढ़ सकें, और ताकि अपनी ताकतों को, अपनी पोशीदा ताकतों को भी पहचान सकें कि अल्लाह ताला ने हमें अशरफुल मखलूक़ात बनाया है, अपना नायब और ख़लीफ़ा बनाया, और इंसान में तो बहुत सी छुपी हुई ताकतें हैं। रास्ता नहीं मिलता, हमें समझ नहीं आती करें, और दरअसल हम ऐसी बातों को किसी से शेयर करना भी पसंद नहीं करते, और किसी पॉजिटिव पीपल से डिस्कस करना में जो है वो हिचकिचाते हैं। मैं अब आपको कुछ इसके सॉल्यूशंस देती हूँ, कुछ टिप्स देती हूँ कि किस तरह आप इन टिप्स को फॉलो करते हुए इन अपनी सेल्फ नेगेटिव थिंकिंग्स को स्टॉप कर सकते हैं, वीक कर सकते हैं। सबसे पहले तो अपने बारे में पॉजिटिव सोचें। कुछ भी हो जाए, आपने अपने बारे में पॉजिटिव सोचना है। कोई अपने लिए डिग्रेड लफ्ज़ का इस्तेमाल नहीं करना दिया। इसके साथ आपने लफ्ज़ों के इस्तेमाल के मयार का ख़ास ख़याल रखना है अपने लिए। फिर सेल्फ़ कॉन्फिडेंस को इम्प्रूव करना है, सेल्फ़ कॉन्फिडेंस को इम्प्रूव करना है, सेल्फ़ मोटिवेशन करनी है, ठीक है।
اور اس کے ساتھ آپ نے جو سوسائٹی کا انتخاب کرنا ہے، آپ کے جو ریلیشنز ہوں وہ پازیٹیو لوگوں کے ساتھ ہوں، وہ جو ہوں محنت کرنے والوں، آپ کا حلقہ احباب جو ہے وہ ایسا ہو جو محنت کرنے والے ہوں۔ اور ایک میں آپ کو ٹپ دوں گی کہ ہمیشہ اپنے پروفیشن کے جو سینئرز ہوتے ہیں، جو پازیٹیو ہوں، سینئرز بھی اور پازیٹیو ہوں، ان کے ساتھ آپ کا تعلق ہو، ان سے ریلیشن ہو، یعنی کہ پازیٹیو سوسائٹی کا، پازیٹیو لوگوں کا انتخاب، پازیٹیو سوسائٹی کا انتخاب آپ نے کرنا ہے۔ اس سے بھی آپ کو پازیٹیو انرجی ملے گی۔ جب بھی آپ کو ایسی نیگیٹو تھنکنگ تنگ کرتی ہے، جیسے کہ آپ کے مائنڈ میں ایک نیگیٹو تھنکنگ آ گئی کہ میں یہ نہیں کر سکتا، فوراً اس کو کل کریں۔ نہیں میں کر سکتا ہوں، کیسے کل کرنا ہے؟ نہیں میں کر سکتا ہوں، الحمدللہ میرا رب میری مدد فرمائے گا، اور وہ مدد فرماتا ہے، اور اس کی مدد سے میں یہ کروں گا اور میں کر سکتی ہوں۔ فوراً آپ نے ان الفاظوں کو فوراً کل کرنا ہے، فوراً اپنے برین سے واش آؤٹ کرنا ہے، اس کو بیریئر بننے نہیں دینا، رکاوٹ کا جال ان سوچوں کو نہیں بننے دینا آپ نے۔ رکاوٹوں کا جال، یہ رکاوٹوں کا جال بنتے ہیں نا، بنتے چلی جاتی ہیں، بنتے چلی جاتی ہیں یہ ایسے خیالات۔ اور اپنے آپ میں دوسروں سے توقعات وابستہ مت کریں، کوئی میری حوصلہ افزائی نہیں کرتا، آپ اپنے موٹیویٹر خود ہیں، اپنے موٹیویٹر خود بنیں۔ پھر اس کے ساتھ آپ نے، ہمارا ایک فارمولا ہے سمدھا ہیلنگ انرجی کا، میرے استاد محترم نے ہمیں بتایا ہے، ہم سے شیئر کیا ہوا ہے، وہ ہے کہ پی میں رہنا ہے، پازیٹیوٹی، پریزنٹ، پاور، پازیٹیوٹی، پریزنٹ، پاور۔ یہ تو سولوشنز اینڈ ٹپ ہو گئیں۔ اب اس کے ٹریٹمنٹ کی طرف چلتے ہیں۔ آپ سوچ رہے ہوں گے اس کا ٹریٹمنٹ کیا ہے، لیکن الحمدللہ سمدھا ہیلنگ انرجی کے بہت سے رنگ ہیں، بے شمار رنگ ہیں، بے شمار اینگل ہیں۔ یہ صرف جسمانی ذہنی بیماریوں پہ کام نہیں کرتی، بلکہ یہ اسپرچول پاور ہے، ایک پازیٹیو پاور ہے، آپ کی باڈی کے اندر پازیٹیوٹی کو اسٹرانگ کرے گی اور کرتی ہے، اور ایکٹیو رکھے گی، انہینس رکھے گی۔ میرے ٹیچر استاد محترم بہت سے الحمدللہ لاکھوں لوگوں جو ہے وہ سمدھا ہیلنگ انرجی سے مستفید ہو چکے ہیں، اور الحمدللہ اس کے بعد وہ ایک بہت کانفیڈنٹ لائف گزار رہے ہیں، اور ہزاروں کی تعداد میں، لاکھوں کی تعداد میں جو ہیں وہ لوگ مستفید ہو چکے ہیں، مستفید ہو رہے ہیں۔ آپ ہمارے ساتھ کانٹیکٹ کریں الحمدللہ، اور آپ کو سمدھا ہیلنگ انرجی کے ساتھ ساتھ ڈفرینٹ سروسز بھی اب پرووائڈ کی جائیں گی، جس میں بہترین، اگر آپ بہتر سے بہترین کی تلاش میں ہیں کہ میں ایک بہتر کام کر رہا ہوں یا کر رہی ہوں، لیکن اس کو میں نے بہترین بنانا ہے، تو آپ سمدھا ہیلنگ انرجی کو ضرور اپلائی کروائیں، ٹھیک ہے؟ ضرور اس سے فائدہ اٹھائیں کہ آپ کی بہترین قسم کی کونسلنگ ہوگی، بہترین قسم کی جو ہے وہ میڈیٹیشن آپ کو سکھائی جاتی ہے، اس کے سیشنز ہوتے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ سمدھا ہیلنگ انرجی سینڈ کی جاتی ہے، جس سے جو ہے وہ آپ کے اندر کی جو پازیٹیو انرجی ہیں وہ انہینس ہو جاتی ہیں، ایکٹیو ہو جاتی ہیں۔ پھر ہم یہ بھی بتاتے ہیں کہ ان کو ایکٹیو رکھنا کیسے ہے، ان ٹپس کو، ان باتوں، اس انرجی کو کیسے ایکٹیو رکھنا ہے۔ تو آپ بالکل پریشان نہ ہوں، فوراً سے آپ ہمارے سے کانٹیکٹ کریں، اپنے مسائل کو ہمارے ساتھ شیئر کریں، اور اللہ تعالیٰ نے ہر مسئلے کا حل رکھا ہے، اور جب اللہ تعالیٰ کوئی پریشانی اور مشکل بھجواتا ہے تو لازمی اس کے لیے راستے بھی دیتا ہے۔ امید کرتی ہوں کہ آپ اس یونیک نالج سے ضرور مستفید ہوتے ہوں گے، اور میری اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور لائک کریں، تاکہ کوئی بھی آپ کے ارد گرد ایسا کوئی پریشان ہے تو وہ جو ہے اس تک یہ میسیج پہنچ جائے۔ اور جو سمدھا ہیلنگ انرجی کی آن لائن سروسز بھی موجود ہیں، اور اب آپ گھر بیٹھے
بہت سی جو ہے سروسز آپ کو پرووائڈ کی جا رہی ہیں۔ اللہ حافظ، سلامت رہیں۔